अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा सबक फ़स्ल सानी के बयान में है। फ़स्ल सानी का टॉपिक है हुयूला का इस्बात। फ़लासफ़ा हर जिस्म में हुयूला को मानते हैं। इस फसल को शुरू करने से पहले चंद एक इस्तिलाहात को ज़हन नशीन कर लीजिए ताकि आने वाली मबाहिस का समझना वो आसान हो जाए। सबसे पहले हुयूला किसे कहते हैं, सूरत जिस्मिया किसे कहते हैं। ये ज़हन नशीन रखिएगा कि फ़लासफ़ा का ये मानना है कि हर जिस्म दो जौहरों से मुरक्कब होता है, जिसमें से एक जौहर दूसरे जौहर में हुलूल किए हुए होता है। हुलूल करने वाले को हाल कहते हैं और जिसमें हुलूल होता है उसको महल कहते हैं। महल को हुला और हाल को सूरत जिस्मिया कहा जाता है। हुलूल किसे कहते हैं? किसी एक शय का दूसरी शय के साथ इस तरह मुत्तहिद हो जाना कि एक शय की तरफ इशारा हिस्सिया भी आईनी ही दूसरी शय की तरफ भी हो। इसको यूँ समझ लीजिए कि अगर गिलास के अंदर पानी है तो अगर हम गिलास की तरफ इशारा करें तो पानी की तरफ भी इशारा होगा। इसी तरह अगर हम पानी की तरफ इशारा करते हैं तो गिलास की तरफ भी इशारा खुद ब खुद होगा। तो एक की तरफ इशारा हिस्सिया भी आईनी ही दूसरे की तरफ इशारा हिस्सिया होता है। और ज़िमनन एक और बात ज़हन नशीन कर लीजिए कि हाल हमेशा महल का मोहताज होता है, लेकिन कभी कभी महल भी हाल का मोहताज होता है। तो इस तरह करके इसकी दो सूरतें बन जाएंगी कि हाल महल का मोहताज हो और महल भी हाल का मोहताज हो। तो इसको कहा जाता है महल को हुयूला और हाल को सूरत जिस्मिया। लेकिन अगर हाल तो महल का मोहताज है लेकिन महल ये हाल का मोहताज नहीं है तो उस सूरत में महल को मौजू कहते हैं और हाल को अर्ज कहा जाता है। इसके अलावा एक इस्तिलाह इस सबक में इस्तेमाल होगी जिस्म मुत्तसिल वाहिद की। जिस्म मुत्तसिल वाहिद वो होता है कि जिसको अज्जा में तकसीम करने के बाद उस पर वही नाम बोला जाए जो कि अज्जा में तकसीम करने से पहले बोला जा रहा था। इसकी मिसाल लें, जैसे पानी है। पानी अगर एक गिलास में है तो उसको पानी कहेंगे। उसी पानी को हम 10 गिलासों में डिवाइड कर देते हैं तो फिर भी उसको हम पानी ही कहेंगे, तो उसका नाम तब्दील नहीं होगा। तो इसको कहते हैं जिस्म मुत्तसिल वाहिद। दूसरा होता है जिस्म गैर मुत्तसिल वाहिद। ये वो जिस्म होता है कि जिसको अज्जा में तकसीम करने के बाद उस पर वो नाम ना बोला जाए जो अज्जा में तकसीम करने से पहले बोला जाता था। जिस तरह की एक दीवार है, उस दीवार को अगर आप तोड़ दें तो उसके बाद उसको कोई भी दीवार नहीं कहेगा बल्कि उसके अज्जा को ईंटें कहा जाएगा। तो इस जिस्म को कहते हैं जिस्म गैर मुत्तसिल वाहिद। अब दावा और दलील की तरफ आते हैं। दावा ये है कि हर जिस्म में हुयूला साबित है और इसकी दलील ये देते हैं फ़लासफ़ा कि जो जिस्म मुत्तसिल वाहिद होता है वो बिलफेल इन्फिकाक को कबूल करता है। इन्फिकाक का मतलब होता है जुदा होना। वो बिलफेल इन्फिकाक को कबूल करता है। अब अगर जिस्म मुत्तसिल वाहिद है और वो बिलफेल इन्फिकाक और इन्फिसाल को कबूल करता है तो इसमें इन्फिसाल को कबूल करने वाली चीज़ कौन सी है? क्या वो सूरत जिस्मिया है, क्या वो जिस्म तालीमी है, या कोई तीसरी चीज़ है? फ़लासफ़ा ये कहते हैं कि सूरत जिस्मिया और जिस्म तालीमी नहीं हो सकते। इसकी वजह यह है कि सूरत जिस्मिया और जिस्म तालीमी ये दोनों ही मुत्तसिल होते हैं, किसी भी हालत में मुनफसिल नहीं होते। अगर ये कहा जाए कि इन्फिसाल और इन्फिकाक को कबूल करने वाले भी यही हैं तो एक ही वक्त में इत्तिसाल और इन्फिसाल का जमा होना लाजिम आ जाएगा जो कि बातिल है। लिहाजा ये पता चला कि इन्फिसाल को कबूल करने वाला ना तो सूरत जिस्मिया है ना जिस्म तालीमी है, तो फिर कोई तीसरी चीज़ है जो इन अजसाम में इन्फिसाल को कबूल करती है और वो तीसरी चीज़ हुयूला है। लिहाजा जिस्म मुत्तसिल वाहिद में हुयूला साबित हो गया। और जिस्म मुत्तसिल वाहिद का तज़किरा किया कि अगर जिस्म गैर मुत्तसिल वाहिद का जिक्र करें तो उसमें ये होगा कि वो अज्जा में तकसीम हो जाएगा। जब वो अज्जा में तकसीम होगा तो अज्जा में तकसीम होने के बाद ये सवाल होगा क्या ये अज्जा मज़ीद तकसीम को कबूल करते हैं या नहीं करते। अगर तो नहीं करते तो फिर वही ख़राबी लाजिम आएगी जुज़े लायत अज्जा वाली, और वो पिछली फसल में बयान कर चुके कि बातिल है। और अगर ये तकसीम को कबूल करते हैं तो फिर पहली सूरत ये है कि एक जिहत में तकसीम को कबूल करें।
تو اس کو کہتے ہیں خط جوہری، اور فلاسفہ کے نزدیک یہ باطل ہے۔ اگر یہ دو جہتوں میں تقسیم کو قبول کرے تو اس کو کہتے ہیں سطح جوہری، یہ بھی فلاسفہ کے نزدیک باطل ہے۔ اور اگر یہ تین جہتوں میں تقسیم کو قبول کرے تو یہ بھی باطل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جس جسم سے دلیل چلائی ہے وہ اجسام مفردہ میں سے ہے، اور اجسام مفردہ جو ہوتے ہیں وہ تین جہتوں میں تقسیم کو قبول نہیں کرتے، وہ جسم مطلق ہوتا ہے جو تین جہتوں میں تقسیم کو قبول کرتا ہے۔ اس کے بعد یہ بیان کرتے ہیں کہ جب ایک جسم میں حیولہ ثابت ہو گیا تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ تمام اجسام میں حیولہ پایا جاتا ہے۔ اب وہ کیسے ثابت ہو گئی؟ وہ اس طرح سے کہ صورت جسمیہ یہ بذات حیولہ سے مستغنی ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ بذات حیولہ سے مستغنی ہے تو یہ بات باطل ہے، کیونکہ جو شے بذات کسی شے سے مستغنی ہوتی ہے اس شے کا اس دوسری چیز میں حلول باطل ہوتا ہے، جبکہ یہاں پر صورت جسمیہ کا حلول حیولہ میں ہوتا ہے اور وہ ثابت ہے۔ لہٰذا جب صورت جسمیہ کا حلول حیولہ میں ہوتا ہے تو اس سے یہ بات سمجھ آ گئی کہ صورت جسمیہ بذات حیولہ کی محتاج ہے اور اس کے بغیر نہیں پائی جا سکتی۔ تو جہاں جہاں صورت جسمیہ پائی جائے گی وہاں وہاں حیولہ پایا جائے گا، تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ تمام اجسام میں حیولہ پایا جاتا ہے، کیونکہ تمام اجسام میں صورت جسمیہ پائی جاتی ہے۔ تو ہمارا مدعا ثابت ہو گیا کہ تمام اجسام صورت جسمیہ اور حیولہ سے مرکب ہے۔ آئیے اب کتاب کی طرف چلتے ہیں اور ترجمہ دیکھتے ہیں۔ فصل فی اثبات الحیولہ، یہ فصل ثانی حیولہ کے اس بات کے بیان میں ہے۔ کل جسم فہو مرکب من جزئین، فرماتے ہیں کہ ہر جسم دو جزوں سے مرکب ہوتا ہے۔ یحل احدہما فی الآخر، کہ ایک دوسرے میں حلول کرتا ہے۔ ویسمی المحل الحیولہ، اور محل کا نام حیولہ رکھا جاتا ہے۔ والحال صورتہ، اور حال کا نام صورت رکھا جاتا ہے، مراد صورت جسمیہ۔ وبرہانہ، اب اس کی دلیل سنیے کہ ان بعض الاجسام، کہ بے شک بعض اجسام القابلتی للانفقاق، جو قبول کرنے والے ہیں انفقاق کو، مثل الماء والنار، جس طرح کہ پانی اور آگ، یجب ان یکون فی نفسہ متصلا واحدا، ضروری ہے یہ کہ ہوں اپنی ذات کے اعتبار سے یہ متصل واحد۔ وَإِلَّا لازم الجزء الذی لا يتجزا، ورنہ جز لا يتجزا لازم آئے گا۔ اس کی تفصیل میں نے پہلے بیان کر دی، کتاب میں اس کی تفصیل موجود نہیں ہے کہ جز لا يتجزا کیسے لازم آئے گا اور خط جوہری اور سطح جوہری کیسے لازم آئے گا۔ بہرحال ان کا فی نفسہ متصل واحد ہونا ضروری ہے، وگرنہ جز لا یتجزا لازم آئے گا، اور اس کا بطلان پچھلی فصل میں ہو چکا۔ آگے فرماتے ہیں وَيَلْزَمُ مِنْ هَذَا، اور اس سے ثابت ہوتا ہے یا لازم آتا ہے اس بات الحیولہ، حیولے کا اس بات فی الاجسام کلیہا، تمام اجسام میں، لِأَنَّ ذَلِكَ الْمُتَّصِلَ قابل للانفصال، اس لیے کہ یہ متصل انفصال کو قبول کرنے والا ہے۔ فالقابل للانفصال فی الحقیقت، پس قبول کرنے والا انفصال کو حقیقت میں اما ان یکون هو المقدار، یا تو وہ مقدار ہوگی، اب اس صورت المستلزمۃ للمقدار، یا وہ صورت ہوگی جو مقدار کو مستلزم ہے، او معنی آخر، یا پھر کوئی اور معنی ہوگا۔ لا سبیل الی الاول والثانی، پہلے اور دوسرے کی طرف کوئی راہ نہیں۔ والا لازم اجتماع الاتصال والانفصال، وگرنہ اتصال اور انفصال کا اجتماع لازم آئے گا۔ والقابل یجب وجودہ مع المقبول، کیونکہ جب قابل مانیں گے تو یہ بات ذہن نشین رکھیے کہ قابل کے لیے ضروری ہے پایا جانا مقبول کے ساتھ۔ فتعین ان یکون القابل معنی آخر، تو یہ بات متعین ہو گئی کہ قبول کرنے والا یعنی انفصال کو قبول کرنے والا کوئی اور معنی ہے، وہو المعنی من الحیولہ، اور یہی تو حیولہ ہے، اور وہ معنی حیولہ ہے۔ وَإِذَا ثَبَتَ، اور جب بات ثابت ہو گئی کہ أَنَّ ذَلِكَ الْجِسْمَ مُرَكَّبٌ مِّنَ الْحُيُولَ وَالصُّورَةِ، کہ یہ جسم حیولہ اور صورت جسمیہ سے مرکب ہے، وَجَبَ أَن تَكُونَ الْأَجْسَامُ كُلُّهَا مُرَكَّبَةً مِّنَ الْحُيُولَ وَالصُّورَةِ، تو واجب آئے گی یہ بات کہ تمام کے تمام اجسام مرکب ہو حیولہ اور صورت جسمیہ سے۔ لِأَنَّ التَّبْعِيَّةَ الْمِقْدَارِيَّةَ، یہ تبعیت مقداریہ بھی صورت جسمیہ کو کہتے ہیں۔ کہتے بے شک تبعیت مقداریہ اما ان تکون بذاتها غنیۃ عن المحل، یا تو وہ اپنی ذات کے اعتبار سے محل سے مستغنی ہوگی، او لم تکن، یا وہ نہیں ہوگی۔
والاول محال، کہتے پہلی صورت تو محال ہے کہ وہ اپنی ذات کے اعتبار سے محل سے بے نیاز ہو. وَإِلَّا لَاسْتَحَالَ حُلُولُهَا فِي الْمَحَلِّ، وگرنہ محال ہوگا اس کا حلول محل میں. المستلزمی، وہ کہ جو مستلزم ہے، لافتقارها الیہ، اس کی طرف محتاجی کو، کہ حلول کے لیے افتقار ضروری ہے، محتاجی ضروری ہے. اگر محتاجی کو ختم کریں گے تو پھر حلول کو بھی ہمیں ماننا پڑے گا کہ یہاں پر محال ہے. لِأَنَّ الْغَنِيَّ بِذَاتِهِ، یعنی الشَّيْءِ، اس لیے کہ جو اپنی ذات کے اعتبار سے کسی شے سے غنی ہوتا ہے، استحال حلولہ، اس کا حلول محال ہوتا ہے. فَتَعَيَّنَ افتقارها بذاتها، پس ذات کے اعتبار سے اس کی محتاجی متعین ہوگی، الی المحل، محل کی طرف. فَكُلُّ جِسْمٍ مُرَكَّبٌ مِّنَ الْحُيُولَ وَالصُّورَةِ، پس ہر جسم مرکب ہے حیولہ اور صورت جسمیہ سے.